آپ ایک سے ڈیڑھ چمچ آٹے کا لے لیں, اگر آپ اپنے چہرے پر بھی اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو دو چمچ لے لیں, اور ساتھ میں ہاتھوں پاؤں پہ بھی آپ کے اپلائی ہو جائے گا. اگر صرف چہرے پر آپ نے کرنا ہے تو آدھا چمچ آٹے کا لے لیجیے. اب میں یہاں ڈیڑھ چمچ اگر آٹے کا لیا ہے تو اس میں ہم بلیچ کا قریب ایک چمچ جو ہے وہ شامل کریں گے. اس میں سے دو چمچ بلیچ کے آپ کے نکل آئیں گے, ٹی اسپون. یہ آپ کو دکھانے کے لیے میں دکھا دیتی ہوں, دو ٹی اسپون نکلیں گے. آپ نے ایک اس میں شامل کرنا ہے, یہ چہرے کے لیے ہم تیار کریں. اگر آپ ہاتھوں پاؤں پہ یا بازوؤں پہ کرنا چاہتے ہیں تو پورا پیکٹ بلیچ کا ڈال دیجیے, کوئی مسئلہ نہیں ہے. اچھی طرح سے مکس کر لیں پہلے بلیچ پاؤڈر اور آٹے کو. اس کے بعد اس میں تھوڑا سا پانی ڈالیں, اور بہت زیادہ پتلا مت کریے کیونکہ اس میں کریم بھی شامل ہونی ہے بلیچ کی. دونوں چیزوں کو اچھی طرح سے مکس کر لیجیے. اب اس میں ہم بلیچ کی جو کریم ہے جو ساشے میں ساتھ ملتی ہے وہ اس میں ملا دیں گے. اس لیے ہم نے پانی کم ڈالا تھا, اگر ہم پہلے اس کو پتلا کر لیں گے تو بلیچ کریم ڈالنے سے اس کی کوانٹٹی بہت زیادہ بڑھ جائے گی اور یہ بہت زیادہ پتلی ہو جائے گی جو کہ اپلائی کرنے میں مشکل رہے گی. اچھا, جس میں کریم بھی ہم نے شامل کر دی ہے, اب تمام چیزوں کو ہم نے یکجان کرنا ہے اچھی طرح سے, اور آپ کی یہ بلیچ کریم تیار ہوگی. دیکھنے میں ہم نے صرف اس میں آٹا ملایا, لیکن اس کا فائدہ ہمیں یہ ہوگا کہ آپ کے بال اس سے گولڈن نہیں ہوں گے. حالانکہ یہ بلیچ کریم ہے جو جس کا کام ہی بالوں کو گولڈن کرنا, لیکن آپ کے بال گولڈن نہیں ہوں گے. اور تھوڑا سا اس میں سوتنگ لوشن ہم ملائیں گے, اگر آپ کے پاس نہیں ہے تو ویڈیو میں بتا رہی ہوں, کوئی سا بھی آپ وائٹنگ لوشن جو ہے وہ 4 سے 5 ڈراپ صرف ملا لیجیے. تمام چیزوں کو اچھی طرح سے مکس کریے اور اسے اپنے چہرے پر اپلائی کر لیجیے. لیکن اپلائی کرنے سے پہلے آپ نے لازمی اس کا ٹیسٹ لے لینا ہے, بازو پہ لے لیں اپنی, ٹھیک ہے, اور چیک کریں. اگر آپ کو کسی قسم کی کوئی جلن وغیرہ محسوس ہو تو اس کو نہ استعمال کریں, جبکہ اس سے بالکل بھی جلن نہیں ہوگی. اس کا سیکرٹ یہی ہے کہ آٹے کو شامل کرنے سے ایک تو آپ کو ریزلٹ بہت شاندار ملے گا, آپ کی اسکن اگر تھوڑی بہت سینسیٹیو بھی ہے تو یہ بالکل بھی آپ کو نہیں جلے گی. آپ اس کو ٹرائی کر کے دیکھیے گا. ٹھنڈا برف والا پانی ہم نے اس میں شامل کیا ہے, وہ بہترین رہے گا اس میں. اور بلیچ پاؤڈر کتنا استعمال کرنا ہے وہ دکھا دوں. اب میں اسے اچھی طرح سے اپلائی کر لیتی ہوں. آپ دیکھتے ہیں کتنی مقدار میں آپ نے اس کو اپلائی کرنا ہے. اچھی طرح سے اس کو اپلائی کریں, اور میں باقی بازو اور ہاتھوں پہ بھی اس کو اپلائی کر لیتی ہوں. اچھا جی, اس کو بالکل اچھے طریقے سے اپلائی کر لیا ہے میں نے. آپ نے دیکھا ہوگا میں نے اپنے بازوؤں پہ بھی اپلائی کر لیا, اپنے ہاتھوں پہ بھی اپلائی کر لیا. اب میں اس کو 30 منٹ کے لیے لگا رہے تھے. اگر آپ چہرے پر اس کو اپلائی کر رہے ہیں تو آپ اس کو جو ہے وہ آپ نے صرف 15 منٹ دینے. اگر آپ نے بازوؤں پہ, ہاتھوں پہ یا پاؤں پہ اپلائی کیا تو 30 منٹ لگا رہنے دیں. ٹھیک ہو گیا جی. 30 منٹ اس کے 30 منٹ لگا رہنے دینے کے بعد آپ نے اس کو جب چیک کرنا ہے تو آپ نے دیکھنا ہے کہ یہ ڈرائی ہو چکا ہوگا. پھر آپ نے اپنے ہاتھوں کی مدد سے اس کو اچھی طرح سے رگڑ کے اتارنا ہے, لیکن اتنی مطلب سخت ہاتھ استعمال نہ کریں کہ آپ کے ریشز ہو جائیں یا آپ کی جیو جو ہے وہ خراب ہو جائے, اسکن یا ریڈ ہو جائے. ہلکے ہاتھوں سے اس کو اتار دیجیے تاکہ جو ڈسٹ مٹی ہے وہ بھی اس کے ساتھ ریمو ہو جائے, نکل جائے, اور آپ کی اسکن ایک دم سے فریش ہو جائے گی. بس اس کو ٹھنڈے پانی سے آپ نے دھو دینا ہے, اور اچھی طرح سے بعد میں ٹھنڈے پانی سے اسے پھر دھو لیجیے. اور 1-2 منٹ کے بعد آپ کوئی سوتنگ لوشن یا کوئی بھی لوشن آپ کے پاس ہے, یا ایلو ویرا جیل ہے, یا روز واٹر ہے, یا کچا دودھ ہے, اسے اپنی اسکن پر لگا لیجیے بہترین رزلٹ کے لیے. تو میں نے 30 منٹ کے بعد اس کو واش کر دیا, جس کا ریزلٹ آپ کے سامنے ہے. یہ ایک دفعہ کے استعمال کرنے سے اتنا شاندار ریزلٹ مجھے ملا ہے. عید کے دنوں میں, عید سے تقریباً 2-3 دن پہلے آپ اس کو اپلائی کر سکتے ہیں اپنے چہرے پر, ہاتھوں پاؤں پہ, لیکن عید سے پہلے 2-3 دفعہ اگر آپ اس کو دہرا لیں, اس دوران میں ریمیڈی آپ یوز کرتی ہیں اوکسن وغیرہ, تو اس کا ریزلٹ جو ہے وہ 4 گنا ہو جائے گا, اور آپ کو اس کا بہت زیادہ فائدہ ملے گا. امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ بہت زیادہ پسند آئی ہوگی, کہ آپ کے لیے عید کے دنوں میں عید سے پہلے اور بعد میں جو ہے وہ کافی ہیلپ فل رہے. اگر آپ یقیناً پسند کیا ہوگا ہمیشہ کی طرح. تو ویڈیو ہماری ہو چکی ہے ختم, اور اس کو یہ میں بتا دوں کہ آپ کتنے دنوں بعد اس کو استعمال کر سکتے ہیں. آپ اسے ہفتے میں 2 بار دھو رہے ہیں, اس سے زیادہ بالکل نہیں. کیونکہ اگر آپ کی اسکن بہت زیادہ خراب ہے تو آپ اس ہفتے میں 2 بار دھو رہا لیں. ادر وائز آپ کی اگر اسکن نارمل ہے, کلیئر ہے, آلریڈی کلر آپ کا یا بہت زیادہ داغ دھبے نہیں ہے ہاتھوں پہ یا چہرے پہ, تو آپ کو ہفتے صرف 1 بار اسے دھو رہے ہیں. ٹھیک ہو گیا جی. چہرے پر استعمال کرنے کے لیے کتنا پاؤڈر لینا ہے ہم نے وہ بھی آپ کو بتا دیا ہوا ہے, اور آپ کو پاؤں کے لیے کتنا پاؤڈر لینا ہے وہ بھی بتا دیا. اسے اپنی گردن پر بھی آپ اپلائی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. چلتے ہیں اپنے آج کے لہسن کی طرف, جس میں آپ کو یہ کہنا چاہیے کہ ضروری نہیں کہ ہر میٹھی زبان والا اپنی زبان کی طرح اچھا اور مخلص ہو. سچے ہمدرد لوگوں کے لہجے اکثر طلب اور طبیعت غصے والی ہوتی ہے. اس بات پہ غور کریے گا, اور اپنے آس پاس دھیان بھی دہرائیے گا آپ کے آس پاس بھی ایسے لوگ پائے جاتے ہوں گے. تو اس میں اکثریت کا ذکر کیا گیا, یہ سب کے لیے نہیں ہے,
لیکن موسٹلی ایسا ہی ہوتا ہے. اس سے آپ خود بھی سمجھ پا رہے ہیں, آپ کو بھی پتا ہوگا, اور اس طرح سے آپ کے لیے مجھے بھی آسانی رہی ہوگی کسی کو سمجھنے میں. یا بہت سارے لیسن ہمیں دیکھا جائے, چھوٹے سے لیسن سے ہمیں بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے. اور میرے ماشاء اللہ سے تمام ویورز اور سبسکرائبرز آلریڈی کافی انٹیلیجنٹ ہیں, بہت جلدی سمجھ جاتے ہیں بات کو. تو چلیے جی, ویڈیو کافی لمبی ہوگی ہے, اب ٹائم ہے اجازت دینے کا. اور اس سے پہلے نئے ٹرینڈ سے ریکویسٹ, جنہوں نے پہلی دفعہ ویڈیو دیکھی ہے, پہلی دفعہ چینل پہ ہے, مشہور چینل پہ سبسکرائب کریں پلیز. آپ کا اس سے کچھ نہیں جائے گا, یہ بالکل فری سبسکرائب ہو جائے گا. سبسکرائب کرنے کے لیے ابھی ویڈیو کے نیچے دیکھیے سرخ کلر کا بٹن ہے, جس کے اوپر سبسکرائب لکھا ہوا ہے, اس پہ کلک کریں. اس کے ساتھ ایک بیل کا بٹن ملے گا, اسے بھی کلک کریں, اس سے آپ کو نئی ویڈیو کا فوری نوٹیفکیشن مل جائے گا اور آپ سب سے پہلے میری ویڈیو دیکھ سکتے ہیں. اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے, ایک لائک تو بنتا ہے نا, اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے. تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے. اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ